नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करें और इसे शेयर भी करें दोस्तों के साथ। आज मैं आपके साथ बात करूंगा पार्लियामेंट के दोनों ईवानों में कोरोना वायरस पर बहस। ये अपोजिशन का बड़ा शदीद दबाव था दोनों ईवानों में कि कौमी असम्बली का और सेनेट का इजलास बुलाया जाए। कौमी असम्बली में तो 2 बार अपोजिशन ने रिक्वेजिशन भी जमा करा दी, फिर अपोजिशन जो सेनेट में उसने भी रिक्वेजिशन जमा करा दी, लेकिन हुकूमत की तरफ से ख्वाहिश और कोशिश थी कि ये इजलास फ़िज़िकल ना हो, ये इजलास वर्चुअल हो। जैसा कि आज के दौर में जदीद टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल कर लिया जाए। इस पर बड़ी आपस में बहस भी होती रही। दोनों तरफ दोनों ईवानों के सरबराहान ने इस मसले को हल करने की कोशिश की, कमेटियां बनाई गईं। फ़ख्र अवाम की क़ियादत में सरबराही में एक काबीना की एक कौमी असम्बली की कमेटी बनी जिसमें 2 साबिक़ स्पीकर भी शामिल थे। ये 3 साबिक़ स्पीकर जो हैं उन्होंने बड़ा गौर ख़ौज़ के बाद हुकूमत को ये मशवरा दिया कि आइन और कानून में इस बात की कोई गुंजाइश नहीं कि कौमी असम्बली का इजलास वर्चुअल बुलाया जाए। फिर उसके बाद तय पा गया कि अपोजिशन अपनी रिक्वेजिशन वापस ले लेगी, क्योंकि पहली एक रिक्वेजिशन भी वापस ली उन्होंने, अब दूसरी मशरूत तौर पर वापस ली। अगर हुकूमत इस पर इजलास बुला ले तो हम उसके लिए तैयार हैं रिक्वेजिशन वापस लेने। दूसरी तरफ सेनेट में अपोजिशन ने रिक्वेजिशन जमा नहीं कराई, लेकिन उनके मुज़ाकरात चलते रहे और चेयरमैन सेनेट के साथ बिलाखिर उन्होंने भी एक रिक्वेजिशन दे दी जिस पर चेयरमैन सेनेट ने इजलास बुला लिया। दोनों ईवानों के इजलास मुनक्कद हो रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती देखें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और मियाँ शहबाज शरीफ बावजूद अदालत वो तो नहीं आ सके। उनके पास एक मेडिकल सर्टिफिकेट है और लेकिन वो शोर शगफ बहुत उन्हीं की तरफ से था कि इजलास बुलाया जाए। वो कुछ देर के लिए भी इजलास में आने के लिए तैयार नहीं हुए, उन्हें डॉक्टर ने मना कर दिया। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म जो चंद कदम के फासले पर वज़ीर आज़म हाउस में बैठ कर मुसलसल इजलास बुलाए जा रहे हैं, उनकी सदारत कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कोरोना वायरस पर ईवान में बात करने के लिए आने की ज़हमत गवारा नहीं की। और ये मौजू ज़ेर बहस रहा कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी कि वज़ीर आज़म नहीं आ रहे, बल्कि उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म मिसिंग है, मिसिंग पर्सन है। और वाक़तन बात यह है कि कई माह हो गए हैं वज़ीर आज़म ने पार्लियामेंट का मुँह ही नहीं देखा। पता नहीं जब से वो मुंतखब हुए हैं, एक तो का अपोजिशन ने उनका कोई इस्तकबाल भी नहीं किया और उनको वेलकम करने के लिए भी तैयार भी नहीं है। जब वो आते हैं तो उन्हें वोटिंग का सामना करना पड़ता है। ना ही वो तलक़ात बेहतर करना चाहते हैं अपोजिशन के साथ, उनको चोर और डाकू कहते हैं। दूसरी तरह वो इनको भी इसी तरह ही चोर और डाकू समझती है अपोजिशन भी। ज़ाहिर है वज़ीर आज़म को किसी सूरत में किसी ईवान में कोई इस्तकबाल करने के लिए अपोजिशन तैयार नहीं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ताल्लुकात कार को बेहतर बनाने में उनकी अपनी जमात के अरकान बेबस हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म मानते नहीं हैं, वो अपोजिशन के साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं है। वो शायद वो समझते हैं कि ये कुछ शूदर हैं, या ये समझते हैं कि ये वो लोग हैं कि जिनके साथ हाथ मिलाने से वो भी उन्हीं की सब में शुमार हो जाएंगे। इसलिए वो इस कोरोना वायरस पर जो बहस होती रही उसमें आए नहीं। यही हाल सेनेट में भी हुआ कि वहाँ भी वज़ीर आज़म नहीं आए। सेनेट में तो कायदे हज़्ब इख्तिलाफ राजा मोहम्मद ज़फ़र हक ने पीराना साली के बावजूद उसके इजलास में शिरकत की और अपनी उन्होंने कंट्रीब्यूशन दी और उन्होंने बड़े ज़ोर शोर के साथ हुकूमत पर कोरोना वायरस के काबू पाने पर जो इक़दाम हैं उनमें नाकामियों का उनकी निशानदेही की। एक बात नोट की गई कि दोनों ईवानों में प्रॉक्सी वार होती रही। अपोजिशन तमाम तर बोझ कोरोना वायरस का, नाकामियों का और ये हुकूमत पर डालती रही और हुकूमत अपना तमाम तर बोझ अपोजिशन के अदम एतमाद पर डालती रही। अब देखें
اجلاس منعقد ہو رہا ہے، تجاویز کوئی نہیں دے رہا، بہت کم تجاویز آج سامنے آئی ہیں۔ ماس وائس کے لحاظ سے لگتا تھا جیسے وفاق اور سندھ کے درمیان کوئی لڑائی ہے، وفاق سندھ کو نیچا دکھانے کی پوری کوشش کر رہا ہے، اور سندھ کے وزیر اعلیٰ کے جو اقدامات ہیں، حکومت کا کوئی فرد اس کو سراہنے کے لیے تیار نہیں ہے، حالانکہ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے بھی لوگ وزیر اعلیٰ سندھ کے اقدامات کو بہتر سمجھتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ پورے ملک میں اس وقت لیڈ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم کو اگر یہاں پر موجود ہوتے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں، تو وہ اپنی رائے دیتے اور پھر ایک فارمولہ دیتے، اس میں کہتے کہ آئے مل بیٹھتے ہیں اپوزیشن کے لوگوں کو کہ ہم ایک ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں، ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیونکہ یہ لڑائی کوئی مہینہ 2 مہینے کی تو نہیں ہے، 2 مہینے تو گزر گئے، 2.5 مہینے 3 مہینے ہونے والے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی آپ یہ سمجھیں کہ کوئی ایسی صورتحال نظر نہیں آئی کہ حکومت یہ کہہ سکے کہ کرونا وائرس پر مکمل قابو فلاں تاریخ تک پا لیا جائے گا۔ اور بعض اوقات تو پرائم منسٹر خود مایوسی کی باتیں کرنے لگتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں معلوم نہیں یہ کتنے دن تک جنگ جاری رہے، یہ کتنے مہینے اور گزر جائیں۔ اور پھر لاک ڈاؤن کا مسئلہ ہے، اس پہ حکومت اور اپوزیشن ایک پیج پر نہیں ہے، دونوں کے درمیان رائے مختلف ہے، دونوں ایک دوسرے کے بارے میں اس میں لاک ڈاؤن پر دونوں ایک دوسرے کے بارے میں اپنی رائے دیتے ہیں۔ کرونا وائرس پر اپوزیشن کا یہ مطالبہ رہا ہے کہ مکمل لاک ڈاؤن ہو تاکہ یہ وائرس پھیلے نہ، لیکن دوسری طرف وزیر اعظم نے اپنا یہ بیانیہ شروع دن سے بنا لیا ہے کہ لاک ڈاؤن جو ہے وہ کسی صورت میں کرونا وائرس کو روکنے میں اس طرح کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ اس سے دیہڑی دار لوگ مارے جائیں گے۔ ان کو بڑی فکر لگی رہی ہے، ابھی تک فکر یہی ہے کہ وہ لوگوں کا کاروبار کھولنا چاہتے ہیں، لیکن جب ابھی 3-4 دن پہلے جہاں جہاں پابندی نرم ہوئی ہے تو حکومت نے بھی دیکھا، عوام نے بھی دیکھا، سب لوگوں نے دیکھا کہ لوگوں نے اس کی کس طرح ایس او پیز کی کس طرح دھجیاں بکھیر دی ہیں، ایک مذاق بنا دیا ہے، لوگوں کو پرواہ ہی نہیں ابھی تک، لوگ فکر ہی نہیں کر رہے وہ کتنی بڑی ایک بیماری کا مقابلہ کر رہے ہیں، لیکن لوگوں میں شاپنگ کا شوق ہے، لوگ دھکے مار رہے ہیں، دکاندار بھی لوٹ مار کے لیے آگر دوبارہ اپنی دکانوں میں بیٹھ گئے ہیں، وہ ساری کسر رمضان کی ابھی آخری 10 دنوں میں نکالنا چاہتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کے جو دونوں اجلاس ہوئے ہیں یہ بلانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا ہے۔ یہ فواد چودھری کی میں اس بات سے تو ضرور تائید کرتا ہوں، وہ ٹھیک کہتے تھے کہ ایک طرف سے ایک آدمی تقریر کرے گا، دوسری طرف سے تقریریں کر کے لوگ چلے جائیں گے، کوئی اس کی ان پٹ کوئی نہیں آئے گی۔ ان پٹ یہ تھی کہ حکومت اور اپوزیشن مل بیٹھتے۔ اس طرح جب اجلاس ہو رہا تھا، سپیکر صاحب تو اس وقت علیل ہیں اور اللہ تعالیٰ نے صحت دے، اس وقت وہ اپنے گھر پہ آرام کر رہے ہیں، ان کا رزلٹ بھی نیگیٹو آ گیا ہے، لیکن اگر سپیکر اس پوزیشن میں ہوتے، چیئرمین سینٹ اس پوزیشن میں ہوتے کہ وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کو ایک سامنے ٹیبل پہ بٹھاتے اور ایک قومی ایجنڈے کے تحت کرونا وائرس کے خلاف جنگ جو ہے نا وہ کی جاتی، لیکن اب بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو پچھلے 18-19 ماہ سے جو لڑائی چل رہی ہے وہ تاحال جاری ہے۔ اب وہ کرونا وائرس ہو یا کوئی اور چیز ہو تو اس میں ایک پیج پر نظر نہیں آتے، جہاں کہیں اگر قومی سلامتی کا ایشو آ جائے تو اپوزیشن اس وجہ سے حکومت کے ساتھ کھڑی نظر آتی ہے کہ وہ نہیں چاہتی کہ پاکستان کی فوج تنہا ہو، وہ پاکستان کی فوج کو اپنی حمایت کی یقین دہانی دکھانا چاہتی ہے۔ ادروائز تو قومی سلامتی کے معاملات پر بھی جب کوئی اجلاس ہوئے تو وہاں بھی وزیر اعظم نے آنا پسند نہیں کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں وزیر اعظم کو اپنے طرز عمل میں تبدیلی لانی چاہیے۔ وہ اس ملک کے وزیر اعظم ڈنڈے کے زور سے تو نہیں رہ سکتے، وہ اسی صورت میں ملک کے وزیر اعظم رہ سکتے ہیں کہ اپوزیشن کو اپنے ساتھ سینے سے ساتھ ملائیں، سینے کے ساتھ لگائیں۔ اگر اپوزیشن قریب ہوگی تو ممکن ہے تھوڑی سی ان میں بھی رویوں میں بھی تبدیلی آ جائے گی، لیکن اگر آپ میاں شہباز شریف، حمزہ شہباز اور شاہد اکان عباسی، خواجہ سعد رفیق، احسن اقبال سمیت جتنے رہنماء، خورشید شاہ سمیت اور آصف زرداری سمیت جتنے لوگ ہیں، ان کو دیوار سے لگانے کی کوشش کریں گے تو پھر وہ بھی آپ کو سیاست میں زندہ نہیں رہنے دیں گے۔ ان کی بھی کوشش یہ ہوگی کہ جتنی جلدی آپ کی حکومت ختم ہو جائے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ اگر آپ اپنی حکومت کو طوالت دینا چاہتے ہیں تو اپنے رویے میں تبدیلی کریں،
اپنا رویہ تبدیل کریں گے تو یقیناً فضا بھی بہتر ہوگی اور اس ملک کے جمہوریت بھی مستحکم ہوگی۔ بصورت دیگر یہ ہے کہ اس لڑائی جھگڑے کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ بالآخر جمہوریت کمزور ہو جائے گی، اور کوئی وجہ نہیں ہو سکتا کہ کسی وقت ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے جمہوریت کی بساط لپیٹ دی جائے۔ ظاہر اس بات کو حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ اپوزیشن اور وہ حکومت ایک ہی گاڑی کے دو پہیے ہیں، ان دونوں پہیوں کو ساتھ ساتھ چلنا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی اس کے نتائج اچھے نکلیں گے۔ شکریہ۔